إبراهيم إنك حميد مجيد. جی ہو جائے جی کرم، ابھی ہم سب سے پہلے انشاءاللہ جا کے قبرستان کے پاس رکیں گے، وہ قبرستان کے جس کے اندر 13 صحابہ آرام فرما ہے جو غزوہ بدر میں شہید ہوئے تھے، تو اس قبرستان کی زیارت کریں گے، سلام پیش کریں گے، اور قبرستان کے پیچھے پہاڑ ہے، اس پہاڑ کی بھی زیارت کریں گے. یہ جو پہاڑ کا ذکر میں کر رہا ہوں جبل الملائکہ، اس کے بارے میں آپ حضرت توجہ سے سنیں. مشہور یہ ہے کہ جتنا بھی تیز ہوا اندھی طوفان آ جائے اس پہاڑ کی ریت اڑتی ہے لیکن واپس اپنے جگہ پہ بیٹھ جاتی ہے، ادھر ادھر بالکل نہیں جاتی. یہ جبل الملائکہ کی نشانی ہے. اللہ رب العزت آپ حضرات کو بار بار لے کے آئے، آمین بولو. اگر آپ حضرات 10-12 سال بعد گئیں گے تو اس پہاڑ کو اسی طرف آئیں گے، یہ اپنا رخ بالکل نہیں بدلتا. تو انشاءاللہ یہ جنگ بدر کا جو واقعہ میں سنا رہا تھا اس میں تھوڑا سا رہ گیا، واپسی بھی انشاءاللہ سناؤں گا. ابھی آپ سب سے پہلے انشاءاللہ قبرستان کے پاس ہم رکیں گے، سلام پیش کریں گے، عیسیٰ علیہ السلام کریں گے اور قبرستان کی زیارت کریں گے. اور دوسرا ہو جائے جی کرم، پوچھتے ہیں روغن ابن لسان تیل کے بارے میں. روغن ابن لسان تیل میں بدر کا پیداوار ہے، بدر کا تحفہ ہے. اس تیل میں اللہ رب العزت نے 70 بیماری کا شفا رکھا ہے. خاص طور پر بھی اولاد حضرات استعمال کرتے ہیں، جوڑ میں درد ہے، پٹوں میں درد ہے یا جسم کے اندر جتنی بھی نامراد بیماری ہے، تم سب بیماری کے لیے تیل استعمال کرتے ہیں، اس کا نام ہے روغن ابن لسان. وہی تیل ہمارے پاس بس کے اندر موجود ہے مناسب سے قیمت پہ. ان شاء اللہ جب ہم زیارت ختم کریں گے اس کے بعد اس کے طریقہ استعمال بھی بتاؤں گا، اگر کسی کو ضرورت ہو تو تیل ہمارے پاس بس کے اندر موجود ہے. ابھی اب سب حضرت اول آخر ایک مرتبہ درود شریف، ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں. ہم قبرستان کے بالکل قریب ہیں، ان شاء اللہ اس سے ثواب کریں گے اور سلام پیش کریں گے. یہ اذکار پڑھیں.